السلام عليكم ورحمه الله وبركاته حقني دار اللهم صلى وسلم وبارك على عبدك الرسول الكريم رحمة للعالمين شفيع من النبي سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وأهل بيته وأولاده وزرياته وأزواجه وصحابه وأوليائه وأمته أجمعين كما صليت وسلمت وباركت ورحمت على سیدنا ابراہیم و علی سیدنا ابراہیم انک حمید مجید بھائی ہمارے پاس کوئی علم نہیں عمل نہیں صرف مصطفی کے حکم کے تعمیل کے لیے میں کھڑا ہوا ہوں اگر بولنے میں کچھ بھول ہو جائے اللہ واسطے معاف کرنے الحمدللہ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مدل له ومن يدلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا معا الصادقین اللہ رسول کامل مشید کا کوٹی کوٹی شکریہ جنہوں نے ہم سبوں کو سالانہ اور سکول کے مجلس میں شریک کر کر ہم سبوں کو گناہ کو بخشوا کر ہم سبوں کو اللہ کے ولی بنا کر ہم سبوں کو جنتی بنا کر اور جنت کے بڑا خان میں بیٹھا ہے جی یہ دربار جو ہے جنت کا باغان ہے میرے پاس جنت کا باغان ہے اللہ تعالی اشارت فرما رہا ہے کہ جس جی جگہ میں ہمارا حکم کا مجلس ہوتا ہے اس جگہ کو میں جنت کا باغان ہوں اور جو میرا بندہ بیٹھ جائے گا اس کو بیریا ایک سال کا ثواب میں دے دوں گا ایک سال کا ثواب دے دوں گا تو اللہ تعالیٰ کلام پاک میں اشاد فرما رہا ہے کہ یا یوح آمنوا عامق اللہ وقن معا صادقین اے میرے بندے تم دنیا میں رہو تو ایمانداروں کے ساتھ رہو نمازی کے ساتھ رہو حلال خوروں کے ساتھ رہو اور کامل ولی کے ساتھ رہو دنیا میں اگر تم کامل ولی کے ساتھ رہو گے تو انشاءاللہ قل قیامت کے دن کامل مرشد کے ساتھ ہو گے کامل مرشد کے ساتھ ہو گے وہ بہت بلند نصیب والا جو حقانی دربار پہنچ گیا. حقانی دربار آنا اتنا آسان نہیں میرے بار ماں باپ کے دعا کے وسیلے سے کوئی نیک کام ایسا کیا ہے جس کے وسیلے سے وہ حقانی دربار پہنچ گیا حقانی دربار پہنچے گا میرے بھائی ولی ملا تو علی ملا علی ملا تو نبی ملا نبی ملا تو اللہ ملا ولی ملا تو علی ملا علی ملا تو نبی ملا نبی ملا تو اللہ ملا ارے در نبی پر پڑھا رہوں گا پڑھائی رہنے سے کام ہوگی درے نبی پر پڑھا رہوں گا پڑھائی رہنے سے کام ہوگی درے مرشد پر پڑھا رہوں گا پڑھائی رہنے سے کام ہوگی کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی سلام جواب ہوگا کبھی تو قسمت کھلے گی میری کبھی سلام جواب ہوگا وہ بہت بلا نصیب والا جو حقانی دربار ہے اور یہ وہ دربار ہے کہ بے نمازی آئے گا تو نمازی بن جائے گا یہ وہ دربار ہے شرابی آئے گا تو اللہ کے ولی بن کر جائے گا اللہ کے ولی بن کر جائے گا نو علیہ السلام اللہ تعالیٰ کا پیغام کتنا سال و سال سناتے رہے لوگ سننے کے راضی نہیں نو علیہ السلام اللہ کے دربار میں جاتے ہیں کہتے ہیں میرے رحمان تیرے بندے کو میں تیرا پیغام سناتا ہوں سننے کو راضی نہیں اللہ کا حکم ہوا اے نو ایک کشتی بنا اور اعلان کر دے کہ اللہ کا عذاب آنے والا جو اس کشتی پہ سوار ہو جائے گا وہ بچ جائے گا جو اس کشتی پہ سوار ہوگا وہ بچ جائے گا جو نہیں سوار ہوگا وہ نہیں بچے گا نو علیہ السلام کا لڑکا کہتا ہے کہ یہ کشتی کیا بچائے گا اس زمانے کے لوگ بہت طاقتور انسان ہوتے تھے کہ ایک پاؤں اگر زمین میں زور سے مارتے تھے تو ایک فٹ دھس جاتا تھا نو علیہ السلام کا لڑکا وہی کیا زور سے پہنا پاؤں مارا ایک فٹ دھس گیا بایاں بھی مارا ایک فٹ بولا اللہ کا عذاب کیا بچائے گا جب اللہ کا عذاب آ گیا جو کشتی پر سوار ہو گیا وہ تو بچ گیا جو کشتی پر سوار نہیں ہوا نہیں بچا نوح علیہ السلام کے لڑکے کو آندھی طوفان ایسا اٹھا کر پٹکا جیسے دھوبی گھاٹ پہ کپڑا پٹکتا ہے نو علیہ السلام اپنے بیٹے کے لیے دعا کر رہے تھے اللہ نے کہا اگر تو بیٹے کے لیے دعا رہا دعا کرے گا تو تیرا نام پیغمبری سے میں کاٹ دوں گا پیغمبری سے کاٹ دوں گا آج حقانی دربار جو ہے آجان گاچی رحمت اللہ علیہ ہے اج حقانی دربار جو ہے اجان گاچی رحمت اللہ علیہ کا کشتی ہے جو حقانی دربار آ گیا وہ اجان گاچی رحمت اللہ علیہ کا کشتی میں سوار ہوگا <متصف> کل قیامت کے دن یہ کشتی کو لے کر پانچوں حضور قبلہ رحمت اللہ علیہ جنت کے گہر پہ لے جائیں گے ایک ایک مرید کو جب تک جنت میں داخل نہیں کر لیں گے اس وقت تک پانچوں حضور قبلہ رحمت اللہ علیہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے داخل نہیں ہوں گے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی دون خلیفہ جب خلیفہ المسلمین ہوئے آدھی رات کو سارا عرب گھومتے تھے ایک دن جا رہے تھے کمرے سے بچے کی رونے کی آواز آئی آپ نے دروازہ کھٹکھٹایا کہ بچہ کیوں رو رہا وہ پتہ نشیں پوچھتی ہے کون میں مسافر آدمی ہوں بچہ کیوں رو رہا جب پردہ نشی دروازہ کھولی تو حضرت فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کیا دیکھتے ہیں کہ چولہے میں ہانڈی چڑھی ہوئی پانی کھول رہا ہے ہانڈی کے اندر پتھر پتھر ڈالا ہوا آپ نے پوچھا کہ ایسا کیوں کر رہی ہوں وہ پردہ نشی کہنے لگی ہمارے بچے کئی دن سے بھوکے پیاسے ہیں ہمارے پاس پیسہ نہیں کہ بچوں کو کھلا ہوں میں پانی خولا کر بچے کو دلاسہ دے رہی ہوں کہ کھانے کھانا پک رہا ہے ابھی سو جا کھانا پک جائے گا تو میں اٹھاؤں گا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جاتے ہیں بیت المال سے لا کر پیسہ کہ اس پیسے سے زندگی بسر کرنا وہ پردہ نشی کیا کہتی ہے کہ ہمارے ملک خلیفہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے وہ آرام سے سو رہے ہیں آئے ایک مسافر آدمی آ کر ہمارا خیر خیریت پوچھ رہے ہیں دوسرے شخص نے کہا تو پہچانی نہیں وہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ وہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہوں اپیسی صاحب رحمت اللہ علیک سورسا پوری رحمت اللہ علیک یہی سالانہ عرس میں اڈھائی بجے رات کو ہر جگہ جا کر اپنے مریضوں کو دیکھتے تھے دیکھ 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 جو کام صحابہ کرام کر کے گئے جو کام حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کر کے گئے وہی کام آج پانچوں حضور قبلہ رحمت اللہ علیہ وہی کام آج پانچوں حضرت قبلہ رحمت اللہ علیہ جا کر اپنے موریدوں کو دیکھتے تھے کن موریدوں کو چادر کی ضرورت ہے کہ کمل کی ضرورت ہے آ کر خادم سے کہتے تھے فلانے خیمے میں جاؤ فلانے جگہ چادر کی ضرورت کمل کم کی ضرورت وہ جا کر دیتے تھے تو حقانی دربار وہ دربار ہے میرے بھائی یہ کوئی معمولی دربار نہیں مارکیٹ شیٹ میں ساون سنگاپور رحمت اللہ علی کے پاس ایک پیل بھائی حضور امر گینی جور ہوئی جور چھاڑتے نا انہیں کھوانا او دیو کھانا انس کوانا چھاڑتے نا حضور بولے بابا تمہار نماز کا کاذا چھے بولے نا حضور আমি তো রাজমিস্ত্রির কাজ করি আর সি ফুট ভাড়া দিয়ে রাজমিস্ত্রির কাজ করি যখন নামাজের সময় হয়ে যায় আমি মাটি দিয়ে তাই এমন করে নামাজ আদা করি আমার কোনো নামাজ কাজা নেই বলে বাবা তোমার মাইকে কোনো টাকা আছে না হুজুর আমার কোনো ব্যাংক টাকা নেই অল্প পয়সা কাজ করি ডেলি খাওয়া দাওয়া করে পয়সাটা শেষ হয়ে যায় তো যাও গিনিকে বড়ো ডাক্তারকে দেখিয়ে দাও যখন গিনিকে লেগে গেছে বড়ো ডাক্তার কাছে ডাক্তার বলছে রক্ত পরীক্ষা করতে হবে পেশাব পায়খানা সব পরীক্ষা করতে হবে বলে করে বাবা যখন পেশাব পায়খানা রোপট এসেছে বলে না তোমার গিনিকে কোনো রোগ নেই কোনো রোগ নেই একটা প্রেশার লো আছে আমি একটা ভিটামিন লিখে দিচ্ছি খাওয়া তোমার গিনিকে জ্বরটা সরে যাবে আবার নিয়ে এসেছে ভিটামিন খেলাচ্ছে আবার জ্বর ছাড়ছে না আবার হুজুর কাছে এসেছে হুজুর আপনি বলেছিলেন বড় ডাক্তার কাছে নিয়ে যাও আমি তো নিয়ে গেলাম সব পরীক্ষা করে যে বলছে কোনো রোগ নেই ওরা একটা ভিটামিন দিয়েছে খাওয়াটা হয়েছে জ্বর ছাড়ছে না হুজুর আবার হুজুর বলছে বাবা দেখো তোমার কোনো ব্যাংকে টাকা আছে ভালো করে দেখো বলে না হুজুর নেই বলে যাও অন্য ডাক্তার কাছে নিয়ে যাও যখন অন্য ডাক্তার কাছে নিয়ে যাচ্ছে মনে পড়ছে যিনিকে রাগ করে বলছে তুমি সত্যি কথা বলো তুমি সত্যি কথা বলো কোনদিন দিন টাকা রেখেছো কিছু জায়গা ও গিনি বলছে হা অনেক দিন হয়ে গেছে পোস্ট অফিসের মধ্যে কিছু টাকা রেখেছিলাম কাগজটা হেরিয়ে গেছে সেই জন্য আমি যাই না জন্য আমি যাই না ওপির ভাই কি করলো ডাক্তার কাছে যায় না পোস্ট অফিস চলে গেছে ওখানে জিজ্ঞাসা করছে এ নাম বললে টাকা আছে বলে হা আছে তো অনেক টাকা আছে বলে ওই টেস্ট রুপিয়া কত আছে বলে এক হাজার টাকা বলে সব টাকা বার করো নামটা কেটে দাও নাম কেটে দাও নিজের যে টাকা ছিল ও নিজে রেখে নিল এক হাজার সুদি টাকা ছিল গোস কিনে চিল কাওয়া কো হয়ে গেছে ও চিল কাওয়া কো যখন খাওয়ানো হয়ে গেছে ওরা গিনি কে সরিয়ে গেছে ও গিনিটা জোরটা সরিয়ে গেছে ওরা শ্বশুর মশা কি বলছে তুমি দেড় মিনিট বজিফা পড়ে আমার মেয়েকে মেরে ফেলবে তুমি দেড় মিনিট বজিফা পড়ে আমার মেয়েকে মেরে ফেলবে আমি এক মৌলানা কাছে গিয়েছিলাম মৌলানা বলছে পাঁচ হাজার টাকা দাও তোমার মেয়েকে একটা মাদিলি দিব ঘরটা বেঁধে দেব জ্বরটা সরে যাবে আমার কামিল মসজিদ কি ধরেছে বাবা তোমার ঘরে তো সুদ ঘোষানো আছে ও সুদটা বার করো تمہارے گینی بھالو ہوئی جائے گئے حقانی دربار وہ دربار آچے مانے بابا حقانی دربار وہ دربار آچے جے کامل مرشد کو چینی لے بے چینی لے بے وہ بے, بے پیسہ مدے چینے لے بے جے کامل مرشد کو چینی لے بے وہ بینا پیسہ مدے چینے لے بے حقانی دربار بے پیسہ دین دنیا کی بھلائی امن و امان ہے یہ حقانی دربار میں جتنے بھی بزرگان دین ہیں اولیاء اللہ ہیں سب کو حقانی دربار آنا ہوگا حضرت مولانا صوفیہ جان گا کہ رحمت اللہ علیہ نے چودہ برس یہ سوری جنگل میں اللہ کو یاد کیا چودہ برس آپ نے روزہ رکھا تو اللہ راضی ہو گئے تو آپ کو اللہ تعالیٰ آخر زمان کا مجدد عارب اللہ بادشاہ بنا دی دستگیر بنا دیا سب ولیوں کے سردار ہیں آج کل کے لوگ کہتے ہیں کیوں جائیں میں کامل ولی کے پاس ڈائریکٹ اللہ کے پاس جائیں گے. تو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا پیغمبر ہے جاؤ میرے دوست کے پاس میرے حبیب کے پاس جاؤ موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں میرے رحمان میں تو پیغمبر ہوں بولے نہیں تم جاؤ میرے دوست میرے حبیب کے پاس موسیٰ علیہ السلام جب آتے ہیں حضرت خزیر کے پاس السلام کہتے ہیں السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ حضرت خزیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں وعلیکم السلام موس علی اللہ موس علی اللہ مسا علیہ السلام گھبرا جاتے ہیں بولتے ہیں میرا نام آپ کو کس نے بتایا میرا نام آپ کو کس نے بتایا حضرت خزیر نے کہا تجھ کو بھیجا کس نے میرے پاس بولے اللہ نے اللہ نے بھیجا حضرت خزیر نے کہا کہ تمہارا نام بھی مجھ کو اللہ نے بتایا مجھ کو اللہ نے بتایا تو کس لیے آئے ہو اللہ نے بھیجا ہے آپ کے پاس رہنے کے لیے آپ کے صحبت میں حضرت رحمت اللہ علیہ نے کہا نہیں nah, تم میرے پاس نہیں رہ سکتے ہو تم میرے پاس رہی نہیں سکتے ہو تین بار کہا تیسری بار میں کہا شرط ہے کہ میں جو کچھ بھی کروں گا اس میں تم نکتہ چینی نہیں کرنا نقطہ چینی نہیں کرنا یہ اقرار کر لو تو میں رکھوں گا موسیٰ علی اللہ نے کہا ہاں ٹھیک ہے آپ جو کچھ بھی ہیں میں کچھ نہیں کہوں گا اس کے بعد دریا کنارے لے گئے ایک کشتی پر سوار ہوئے بالکل نیو کشتی کشتی پر سوار ہوئے کشتی جب کنارہ لگنے والا ہے حضرت خدین نے کشتی کو چھت کر دیا موسیٰ علی اللہ کہنے لگے آپ نے یہ کیا کیا نایا کشتی کو چھت کر دیا انہوں نے کہا میں نے کہا تھا نا کہ میں جو کچھ کروں گا تم کچھ نہیں کہنا اب تو جا میرے پاس پھر معافی بھی مانگا نہیں نہیں اب میں کچھ نہیں کروں کشتی سے جب اترے ایک بچہ کھیل رہا تھا اس بچے کو اٹھا کر پٹک دیا مر گیا بچہ پھر مسقلی آپ نے کیا کیا بنا قصور کا یہ بچے کو مار دیا بنا قصور کا بچے کو مار دیا پھر آپ نے کہا میں نے کہا نا کہ جو کچھ میں کروں گا تم نہیں کہنا جاؤ اب جاؤ اب نہیں رہنا پھر توبہ کیا نہیں نہیں اب میں نہیں کچھ کہوں گا کچھ گئے کچھ دور گئے تو ایک مٹی کی دیوار گری ہوئی تھی آپ نے اس مٹی کی دیوار کو کھڑا کر دیا پھر موسیٰ علیہ السلام کہا بلا وجہ آپ نے دیوار کو کیوں کھڑا کیا تو آپ کہنے اب تو میرے ساتھ رہنے کے لائق نہیں ہے تو چلا جا بولے میں جاؤں گا لیکن ان تین چیزوں کے بارے میں مجھ کو بتائیے کیا آپ نے نیا کشتی کو کیوں چھت کیا تو حضرت خیزی رحمت اللہ علیہ نے کہا اس ملک میں ایک ظالم بادشاہ ہے نیا کشتی دیکھتا ہے وہ چھین لیتا ہے یہ کشتی والا گریب آدمی ہے اسی کشتی کے پیسے سے گھر, کا, گھر چلاتا ہے گھر خر کا خرچ چلاتا ہے اگر میں چھید نہیں کروں گا کسی چھین لے گا یہ کشتی والا غریب آدمی بھوکا مر جائے گا اس لیے میں نے کشتی کو چھید کر دیا یہ آئے ہو گیا اب اس کو بادشاہ نہیں چھینے گا تو آپ نے بچہ کو کیوں مارا بولے میں نے بچہ کو مارا اللہ کے حکم سے اللہ نے کہا اس بچے کو مار دو یہ اسلام کا دشمن ہوگا یہ اسلام کا دشمن ہوگا بچے کو مار دو میں نے اللہ کا حکم سے مارا تو دیوار کی انہیں کھڑا کس لیے کھڑا کیا وہ دیوار کے اندر نا غریب مسکین کا پیسہ ہے مال ہے اگر یہ کھلا رہے گا تو جو پائے گا مال لے کے چلا جائے گا میں نے اس لیے دیوار کو کھڑا کر دیا کہ اس پیسے کا جو حقدار ہے اس کو ملنا چاہیے اس کو ملنا چاہیے میرے بھائی جو کامل ولی کو نہیں چھینا وہ کسی کو نہیں چھینا <coughs> رب ملا تو سب مل گیا پہلے کامل مشید کو راضی کرو کامل مرشید راضی ہو جائیں گے تو حضرت علی کے بعد پہنچا دیں گے حضرت علی راضی ہو جائیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا دیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو گئے تو اللہ سے ملا دیں گے میرے بھائی سبحان اللہ ایک بار کہیے گا تو دس گناہ ماف ہوگا دس نیکیاں ملے گی دس جرجہ بلند ہوگا ایسے نیکی کو مت چھوڑیے میرے بھائی یہ نیکی لینے والی دربار ہے یہ قانی دربار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار سے جڑا ہے یہ قانی دربار مدینہ شریف سے جڑا ہے یہ دربار خان کعبہ سے جڑا ہے بہت بلند نصیب والے ہم لوگ کہاں بیٹھے ہیں نبی کے دربار میں بیٹھے ہیں ہم لوگ کہاں بیٹھے ہیں مدینہ شریف میں بیٹھے ہیں ہم لوگ کہاں بیٹھے ہیں خان کعبہ میں بیٹھے ہیں میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں حلال کھائیے سارا چیز نظر آ جائے گا حلال کھائیے سارا چیز نظر آ جائے گا یہ دیکھانے کی چیز نہیں ہے دیکھنے کی چیز ہے وقت ہمارا پورا ہو گیا بولنے میں کچھ بھول ہو گیا اب اللہ آباز سے معاف کر دیجیے گا حقانی دروش اللہ